لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین و سامعین سلام علیکم ورحمۃ اللہ آپ سب کا انم زہرا آفیشیل یوٹیوب چینل میں استقبال کرتی ہوں ناظرین بری بیماریوں میں سے ایک بیماری ہے حسد جس کی وجہ سے کئی افراد بری نظر کا نظر بد کا شکار ہو جاتے ہیں تو کیا نظر بد سے بچنے کا کوئی علاج ہے کیا اس کا علاج ممکن ہے یقیناً پروردگار عالم نے ہر بیماری کا علاج بیماری سے پہلے ہی بنا دیا ہے اور ہر بیماری کا علاج قرآن مجید فرقان حمید میں موجود ہے اسی طرح سے بری نظر چشم بد سے محفوظ رہنے کے لیے بھی ایک آسان سا عمل جو کہ قرآن مجید میں ہے وہ میں اپنے آج کے اس ویڈیو میں لے کر آئی ہوں ناظرین اللہ کے حبیب حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مروی ہے کہ سورہ فلق کو لکھ کر اپنے پاس رکھنا مفید ہے یعنی فائدہ مند ہے اور چشم بد کے لیے تعویذ ہے سورہ فلق اس سورہ کی تعویذ کو بنائیں سورہ فلق کو بطور تعویذ پہنے اور جو بھی بری نظر کا شکار ہے چاہے وہ کوئی چھوٹا بچہ ہو یا گھر کا بزرگ افراد ہو جو بھی ہو وہ سورہ فلق کی تعویذ کو پہنے اس کا استعمال کرے انشاءاللہ چشم بد جلد از جلد اس سے دور ہوگی اور وہ شفایاب ہوگا